मोहम्मद नासिर कोई इंडिया से हैं, वो कहते हैं हम दो भाई हैं, हमारी आपस में ना इत्तेफाकी हो गई है, भाई पहले पहल करके तुम माफ़ कर दो। वो माफ़ नहीं करेगा तो गुनाह उसी पे रहेगा, फिर तुम पर तो नहीं आएगा ना। और दूसरा ये है कि अल्लाह के इसमें मुबारक है या लतीफ़ हो या वदूद, ये पढ़ के दुआ किया करें कि अल्लाहुम्मा अल्लिफ बैन कुलूबिना, या अल्लाह हमारे दिलों के अंदर मोहब्बत पैदा कर दे। हजर अस्वद को हजूर ने चूमा था या हाथ लगाया था? चूमा भी था, हाथ भी लगाया था। मैंने अपने लिए एक आदत बनाई हुई है कि अकेले में जो भी नमाज मैं पढ़ता हूँ तो हर रकात की पहले सिजदे में तस्बीहात तीन मरतबा पढ़ता हूँ, यानी सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह, और दूसरी सिजदे में सात मरतबा पढ़ता हूँ। गलत है तो पहले में ज़्यादा हो दूसरे में कम हो, ना कि पहले में तस्बीहात कम हूँ और दूसरे में ज़्यादा हूँ। गलत करते हैं आप। मेरी वालदा ने मस्जिद आयशा से उमरा किया, तवाफ़ किया, सफा मरवा भी किया, बाल कटाना भूल गई, दम पड़ गई, पहले बाल तो कटाओ ना। बाकी रहे कि अभी आपके पास दम के पैसे नहीं हैं तो जब अल्लाह दे अपने मुल्क से किसी को भेज के दम करा दे। मैंने अपना उम्रा कर लिया है और मेरे वालिद फौत हो चुके हैं, उनके लिए उम्रा करूं, कर सकते हैं? ऊपर चक्कर जो है तवाफ का, वो जूते पहन के कर सकते हैं? जूते अगर पाक हैं तो पहन के कर सकते हैं। नफली तवाफ जो है हम एहराम बांध के ऐसे जाके कर रहे हैं, अरे मैं तो नहीं कहता, लेकिन आप जाने उनका काम जाने। मेरा क्याम 15 दिन मक्के में है तो यहाँ नमाज पूरी पढ़ेंगे, 12 दिन मदीने में है तो वहां अगर अकेले पढ़ें तो कसर पढ़ेंगे। तवाफ के एक साथ 14 चक्कर, एक साथ 14 चक्कर नहीं होते, पहले एक तवाफ खत्म करो फिर दूसरा शुरू करो। और फिर हर तवाफ की 2 रकात पढ़ो। एक बच्चा जिसकी उम्र 21 साल है, 21 साल का जवान होता है बच्चा है, वो डिप्रेशन का शिकार है, बहरहाल हर नमाज के बाद 7 दफ़ा सूरत फातिहा पानी पढ़ के दम करके पिलाएं भी और सारे बदन पे लगाएं भी। कहते कि यहाँ आना अल्लाह की तौफीक से होता है तो सारे चोर सियासतदान जो हैं और फिल्मी डांसर औरतें वो भी आ जाती हैं तो अल्लाह उनको भी तौफीक देते हैं, क्या वो इंसान नहीं है? हो सकता है कि हमसे भी वो ज़्यादा अल्लाह के करीब हों, हम अपने आप को तो अच्छा ना समझें ना। अगर नंद अपनी भाभी के बगैर मौजूदगी में उसके कपड़े ले जाए बगैर बताए हुए, नजायज है, चोरी है? मुझे सबक याद नहीं होता तो कुरान पाक की जो आयत है ना, सनो करे ओ का फला तनसा, ये पढ़ के 7 दफ़ा सर पे हाथ रख के दुआ किया करें।
ہم بھائی ہم یہ قرآن عربی میں ملا ہے، اگر ہم پاکستانی قرآن سے بدل لیں، پڑھتے رہیں لیکن جب جائیں وہ رکھ جائیں، کیونکہ یہ یہاں جو قرآن ہے وہ حرم پر وقف ہیں. میں نے غسل کر کے عمرہ کیا، پھر تین چار گھنٹے کے بعد دوبارہ ماہواری ہے. ماہواری کے آپ کے دن کتنے ہیں؟ وہ پورے ہو گئے تھے. اگر پورے نہیں ہوئے تھے اور آپ نے جلد بازی کی کہ میں جلدی جلدی غسل کر لوں، ابھی آ تو نہیں رہا ہے خون، تو پھر آپ کو دم دینی پڑے گی. پلیتی میں آپ نے کیا ہے. میں نے بکری کے پہلے بچے کے بارے میں یہ نیت کی تھی کہ میں اللہ کے راستے میں قربان کروں گی، وہ تین دن کے بعد فوت، وہ خود بخود ہی اللہ کے پاس چلا گیا، تو میں قربان کرنے کی ضرورت ہی نہیں پڑی. نفلی اعتکاف میں منڈا ننگا نہیں کیا جاتا. منڈا ننگا وہاں کیا جاتا ہے جو عمرے کا طواف ہو، جس کے بعد صفا مروہ دوڑنی ہو. نفلی اعتکاف میں طواف میں آدمی سر پہ ٹوپی نہیں رکھ سکتا. موبائل پہ تصویر بنانا میں تو بہرحال اس کو جائز نہیں سمجھتا، لیکن آج کل جدید علماء کا فتویٰ ہے کہ جائز ہے. جو حضور کی حیات کے منکر ہیں، بارہ اللہ ان کو بھی ہدایت دے اور اللہ آپ کو بھی ہدایت دے. کوئی بھی منکر نہیں اللہ کے بندے، میں نے کئی دفعہ بتایا ہے، وہ حیات دنیاوی کے منکر ہیں. وہ کہتے ہیں کہ بھی اگر حیات دنیاوی تھی تو پھر موت کیسے آئی، پھر قبر میں آپ کیوں گئے. اور علماء یہ وہ کہتے ہیں حیات برزخی تو ہے لیکن حیات دنیاوی نہیں ہے. علماء حناف کہتے ہیں کہ بھائی چونکہ اس وقت آپ روضہ رسول میں ہیں اور دنیاوی امور بھی کوئی نہیں ہے، تو آپ کی یہ موجودہ زندگی دنیاوی زندگی سے بھی زیادہ بہتر ہے. غار ثور اور غار حرا پہ جانا ضروری ہے، کوئی ضروری نہیں. موبائل میں قرآن اگر فیڈ کیا ہو پڑھنا جائز ہے؟ جائز ہے. بہرحال نماز میں یہ ہو کہ آدمی امام کے پیچھے ہو. یہاں جو سلسلہ ہے نا حضور، وہ یہ ہے کہ امام جس جگہ ہے وہاں باقاعدہ آگے اس کے حاجز ہے، رکاوٹ ہے، دیواریں ہیں. اس جیسے کہ حرم کی اب دیکھیں نا کتنے علاقے ہیں، تو اب ہمارے آگے تو یہ ستون کھڑا ہوا ہے، اس لیے وہ نماز ہو جاتی ہے. یہاں کے امام الحمدللہ علماء ہیں، ایسے نہیں ہیں کہ وہ بغیر شرعی حکم کے نمازیں پڑھاتے رہیں. عمرے کے بعد طواف الوداع کرنا چاہیے. میں نے عمرے کے لیے طواف کیا، طواف مکمل کر کے پھر دوبارہ طواف کیا، پھر صفا مروہ دوڑ کے پھر سر مڈایا، کوئی حرج نہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کریں کہ مجھے بیٹی ملے، اللہ سب کو اولاد دے. اگر ہم دوسری تکبیر جنازہ میں شریک ہوئے تو کیا کریں؟ جب امام سلام پھیر دے تو آپ باقی تکبیریں اللہ اکبر اللہ اکبر السلام علیکم. میں پاکستان سے ہوں، اللہ سب کو ہدایت دے، پاکستان سے ہو یا ہندوستان سے ہو. صفا کرنے کے بعد میں حلق کرنے جا رہا تھا، کینچی والے نے تھوڑے بال کاٹے پھر حلق کیا. کوئی بات نہیں، لیکن ایسا کرنا نہیں چاہیے. ہم نے فجر کی نماز قضا کرنی ہے تو کس وقت کریں؟ سورج نکلنے کے بعد.
کہتے جی کہ یہاں پر جو اقامے کا اور ویزے کا اور یہ نظام بالکل یہ اسلام کے کیا خلاف ہے، ان کو پتہ ہی نہ ہو کہ ہمارے ملک میں کون رہتا ہے، جو کچھ مرضی ہے کرتا پھرے، اس لیے اس نے نظام میں جکڑا ہوا ہے سب کو. اگر کوئی وارد عورت لمبا عرصہ غلط تعلق رکھیں پھر اپنے پہلے شوہر سے خلع لے لے اور بندے کو پتہ بھی نہ ہو، وہ خلع ہوتا ہی نہیں بندے کو پتہ نہ ہو، احرام کی حالت میں میں نے خوشبو والا ٹیشو لگایا تھا تو کچھ صدقہ خیرات کر دیں. عورتوں کے لیے نماز جو ہے وہ اپنے ہوٹل میں پڑھیں تو زیادہ افضل ہے، وہ زیادہ اجر ہے، زیادہ ثواب ہے، وہ بھی حرم ہے انشاءاللہ ان کو وہاں بھی اجر ملے گا. میری بیوی میں، پہلی بیوی میں بچے بھی ہیں، میں نے اپنی پہلی بیوی کو اعتماد میں نہیں لیا، بتایا بھی نہیں اور دوسرا نکاح کر لیا، کوئی حرج نہیں. اگر تم اس کو بتا بھی دیتے تو کیا تمہیں پھول ڈالتی ہوں؟ بچے ہیں 4-5 سال کے، مٹی کھاتے ہیں، وہی ہے سورت فاتحہ پڑھ کے دم کریں. میرے کزن وقاص ایوب کا کاروبار برکت نہیں ہے، استغفار کریں، 2000 دفعہ استغفار پڑھا کریں. مولانا الیاس رحمۃ اللہ علیہ کا جو طریقہ تبلیغ تھا وہ ٹھیک ہے. جمعہ کو مبارک کہنا بدعت ہے؟ کوئی بدعت نہیں، کیوں، جمعہ کا دن ویسے ہی مبارک ہے، برکت والا ہے. رانا کاشف اور خواجہ حسن اور حسنین سب کو اللہ دین کے لیے قبول کرے. ڈاکٹر محمد سکلین اور غلام عباس ان دونوں کی بہنوں کو اللہ نیک صالح اولاد عطا فرمائے، آمین. میں پاکستان سے آیا تو احرام نہیں باندھا، تو میں نے جدے میں ایک رات گزاری، پھر میں نے احرام جدے سے باندھا، ٹھیک ہو گیا، کوئی دم نہیں. اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم فی العالمین انک حمید مجید. اللہم انت ربی لا الہ الا انت، انت الاحد الصمد الفرد الذی لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. اللهم انا نسالك باسمائك الحسنى وصفاتك العلى، اللهم لا تدع لنا ذنبا الا غفرته، ولا هما الا فرجته، ولا عيبا الا سترته، ولا كربا الا نفسته، ولا ضالا الا هديته، ولا فسادا الا اصلحته، ولا مريضا الا شافيته، ولا مبتلا الا عافيتا، ولا عدوا ظالما الا اهلكتا، ولا حاجه من حوائج الدنيا والاخره الا قضيتها ويسرتها يا ارحم الراحمين. رب اغفر وارحم وانت خير الراحمين. يا الله تمام آنے والوں کی حاضری منظور فرما، سب کی دعائیں منظور فرما، سب کی مانگی ہوئی نعمتیں ان کو عطا فرما، کسی کو اپنے دروازے سے خالی نہ لوٹا. یا اللہ ہمیں مانگنا نہیں آتا، بغیر مانگے عطا فرما. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، وتب علینا انک انت التواب الرحیم. وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ سیدنا محمد وعلی آلہ واصحابہ اجمعین. اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی